کھانا کھا رہا ہے جھوٹ نہیں بولنا, تو نے خود کہا نا بھائی میں تین چار بار میں نے بھی اے سی کی گرل نیچے کی ہے, وہ بولا نا میں نے وہ کیا, میں ایک بار کرتا ہوں پھر یہ نیچے کر دیتا ہے, اسے بیٹھے نا اوتھے ہوا نہیں آندی, ایک گرل اوپر والی گرل نا اوتے ہی سی تھلے والی تھلے سی, اے تو کیا ہے جدوں میں میں اون تھلے کر کے سونا نا تے اے چوکے اوتھا کر دیندا, یہ وہ جن مجھے بول رہا ہے, میں نے اس کو بولا میں نے دو تین بار اس طرح کیا لیکن وہ اس طرح کرتے ہیں بات سنا میرا, تو یہ بولے مجھے ہوا نہیں ہے, تو میں نے بولا جب وہ کرتا ہے تو آ جاؤ اوپر کرو, یہ بولا کہ نہیں بولا میں نے, ہاں یہ بولا اے ہم تھلے گئے اے والی جیڑی نا اے میں تھوڑی جی اوپر چڑھ, اے وہ تھوڑی چھوٹی بات پہ اے یہی کر کر کے نہیں رکھ دا اللہ بڑا ہو نا بڑا بحث کردا ہے, بحث کہیں دی میں کرنی, تو اوہی ہٹ گیا مان نہ بول, نہیں آرام نال بول, نہیں بولنا, ہاں اگے آمی تا برداشت کر لیا, برداشت کر لیا, برداشت کر لیا, گل سنو تو یا فیصل بھائی میری گل سنو, اے دو نے نا ایک ऑलरेडी اوتا دی اوتا ہوندی سیدھی ہوا جاندی, ایک او نہیں اوتھے ہوا ہوندی اور میں تھلے کر لینا کڑیاں تھلے والیاں میں دو انہاں سے تھلے میں کرنا, تے کیدو میں سننا اے چوکے اوتا کر دیندا ہوندا, تو نہیں کیتی دس نا ہن ویکھ ہن میرے تو گل پہ پیندا جانا, میں گل جو حقیقت او میں دانا پیا, نہیں نہیں گل سنو نا اینو میں پہلے دن فیصل بھائی آیا میں نے کہا او تے چھڈ او دی گل کر او دی چھڈ او وی مننا کر کتنی دن سردی لگدی کتنی دن گرمی لگدی, چنگی لگدی اور تیرے مطابق نہیں اہی چلنا, تیرے مطابق کتنی دن سردی لگدی کتنی دن گرمی لگدی, سردی دن کیا آکھیا لگدی ہے تو کیا میں دن کدن کیا اس ٹائم میں آکھیا میں اے سی سامنے جو گھٹ سو رہا کرنا, ایک ایک گل تو مکریا نا ہن ایک ایک گل تو تو جھوٹ بات, تن میں کدن آکھیا سردی لگی میں آکھیا اے سی کا میں اپ گھٹ سونا ملک دے روم وچ پوچھ کا چل آو دیون تن میں لے چلنا انہوں کو, ہاں یہ گل سنو نا پتہ کی کرو تسی تسی نہ ہیٹھا کرو نہ اوتا کرو, او او تسی کیوں ہیٹھا کریو ہیٹھا ہوا لگدی اوتا کریو اوتا جاندی ہے, آواز کوئی سیدھی او سٹیڈ ہی ہے او سٹیڈ ہی ہے اور آواز کوئی سیدھی تھلے والی اوندی ہے, نہ اوتھے آ نہیں کیونکہ میں کول پہ آنا نا اوتھے نہیں ہوا لگدی او کیڑی تھلے والی پٹی اون تھلے کیتا, نہیں یار میں گل نہیں انا میں اینے کول آئی نہیں کردا ہر گل اگلے تے لے آ جندا تیسرے تے لے آ جندا, نہیں کمپرم وائز تا کرے اہیں کمرے اکٹھے نہیں رہندے, نہیں او گل صحیح ہے اون میرا اون میں زیادتی کراں تے پھر کبے نا, نہیں اون سی سارے گل اوندے تے لے آ جندا اون تے لے سارے دا دیندے, اے تے نہیں گل کہہ دے سی انہاں گل پوچھنا ہے سارے نہیں بیٹھے سارے بیٹھے پوچھنا کہہ نا گل دے سی انہاں نے پتہ لگ گیا, تو انہاں میں دے سی انہاں نال چل لے قران مجید تے یار قران چڑھ دے تو اے تے کیوں گل کردا, تیری گل تو قران مجید لے نہیں واٹھے وچ گل کیوں کردا دس نا, حیدرا چھپ ہو جائے قسم سے ہر دن چوری چوری بات میں مسئلہ, چوری چوری بات صرف تیرے نال ہی مسئلہ ہے, مسئلہ اتنا ہو گیا اپ لوگ اتنا ایشو بناتا ہے, نہیں اور پتہ گل سنو میری اج ہن اسی کم ہن کمرے وچ چار بندے ہاں ٹھیک ہے, اس سائیڈ تے فکر ہوندا اے سی آئی سائیڈ تے اے سائیڈ ترے ہوندے اسی اسی اودی پتہ جے نہیں ہو جے او بس لے آواز جے پڑی او اسی سیدھی رکھیاں نہ وہ آواز آتی ہے نہ سانو تو آتی ہے آواز سیدھی رکھیے کیوں اسی بھی وہ پورے کمرے میں جاؤ دو جی پھیل دی اپنا کی نام ہے وہ بھی ٹھاک پھیل دی ہے, تو تو یہی کرو سیدھی رکھ چھوڑو اس کو نہ وہ ناراض ہوئے نہ سیدھی ہوتی ہے یار پہلے سیدھی ہوتی ہے وہ کہڑی نا ایک ہی ایک ایک بھی تھلے کرنا کہڑی ایک جنا کی تاجا ہوں ہوا یا باقی ساری سیدھی ہوتی ہیں, نہیں تو سیدھی نہیں کرو سیدھی ایک تو بیٹھ ہے اندر کیتی جاندا سر گسا نہ کرو نہ لڑائی لڑائی نہ کرے کچرا گل نہیں دے اپ کو بولدا ہی بڑا ہے اس ائی ڈی تیز بولیا سارے نے پتہ لگا ارے لڑن دے تم سے کیوں نہیں بولتا میں اس کو اپ کو بولے کہ نہیں کمنٹ بولنا جو بھی بات ہے مجھے بتاؤ میں اس کو بتاتا ہوں یار نہیں نا ایڈا اچا بولتا ہی کہ سارے پتا لگ پتا کی کرو وہ ساری اگے نے سامنے رکھو نہ آواز آئے نہ تیرے ہل آئے گرمی لگ دی یار اے سی کٹ کر دیا من سردی لگ دی بندہ جائے کدھر تم کیا من ہزار دفعہ لیا من لوگ کیتا کئی دفعہ تیری وجہ تو لوگ مارن دیا مارن دیا سامنے لڑا کتا
روز گدا ہے تیسرا چار کے بعد دوسری ٹائم مجھے یہ بتاؤ مجھے یہ بات دونوں بتاؤ باتھ روم کا ہے یا باہر کچن کا ہے روم کا ہے نا تو اب لوگ باہر کیوں بتائیں بیل کون ہے ادھر بیل کون سا ہے سب ایک ساتھ رہتے ہیں جو بھی بات ہے تو مجھے بتاؤ جاؤ یار